कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जीने वालों पे सदा बेजुर्म खता होते जा रहे हैं सितम, जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जीने वालों पे सदा बेजुर्म खता होते जा रहे हैं सितम, जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जाने कब होंगे कम। जिसने गिरा मिली और सजा, कई बार हुआ यहाँ खून वफा, किया जिसने गिरा मोहतरम दोस्तों, ये हमारा एक जामे और काबिल अमल मंसूबा है जिसे आगाही और मशावरत के लिए आज आप दोस्तों को यहाँ पे दावत दी है। अब आप दोस्त इस हवाले से अपनी तजावीज़ दें ताकि इन दस्तावेज़ को हतमी शक्ल दी जा सके। सहमत कैसी बरखुरदार, आपने हमें नेकी का एक मौका फराहम किया है, शायद अल्लाह पाक इस तरह हमारी मग़फ़िरत फरमा दे। जी बिल्कुल मौलाना साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं। ये तो हमारे लिए बहुत एजाज़ की बात है कि हम माशरे के इस अहम मगर नज़रअंदाज शुदा पहलू के बारे में मिल बैठ कर सोचें और अपना अपना किरदार अदा करें। बस मोहब्बत है आप सब दोस्तों की। एक तजवीज़ थी कि इस अहम मीटिंग में सरकारी इदारों के सरबराहान और सियासी रहनुमाओं को भी दावत देनी थी। जी हाँ, बिल्कुल इनका होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इनका किरदार इन मसाइल के हल में निहायत अहम बनता है। जी यकीनन उनको भी इस अमल में शरीक करना है और वो निहायत अहम है, मगर चूँकि आप दोस्तों का तंजीम और तंजीम की सरगर्मियों में बराह रास्त वास्ता रहता है, लिहाजा हमने ये फैसला किया था कि पहले आप दोस्तों से मुशावरत की जाए। जी बिल्कुल, ये हमारी हौसला अफजाई है। अगर तमाम दोस्त इजाज़त दे तो चाय भी पी लेते हैं और इन दस्तावेज़ को भी दे देते हैं और ज़रूरी तजावज़ भी हासिल कर लेते हैं। क्यों अंसारी साहब? नेकी में पूछना कैसा। माशाल्लाह काफ़ी सेर हासिल गुफ्तगू रही है। मेरे ख़्याल में आज की इस गुफ्तगू की रोशनी में ज़रूरी तब्दीलियों के बाद अब हमारा ये मंसूबा इस काबिल हो गया है कि इसको अरबाब इख्तियार को पेश किया जा सके। इसीलिए मुशावरत को दीन में खासी अहमियत दी गई है। इससे अमूर मजीद संवर जाते हैं और मसाइल का हल निकल आता है। अंसर बेटे, आपको इस हवाले से हमारे किसी किस्म की मदद की ज़रूरत हो तो हमें खुशी होगी कि हम आपकी मदद कर सकें। अंसर साहब, इस डॉक्यूमेंट की इम्प्रूवमेंट में मैं और मिस खदीजा अपनी खिदमत पेश करते हैं। इस हवाले से अगर कोई मुनासिब वक़्त पे कर लिया जाए तो मैं भी इसका रहर में हिस्सेदार बनना चाहूँगा। और मैं भी। मुझे भी इस टीम का हिस्सा समझें। फिर मेरे और मौलाना साहब ने किया कसूर किया है। अल्लाह आप सबको इसका अजर अता करे। आमीन। आमीन।
میری ایک تجویز ہے کہ اس کام کو اب نوجوان سر انجام دیں، کیونکہ اب اس دستاویز میں زیادہ کام بھی باقی نہیں ہے، اور جہاں ضرورت ہو باقی دوستوں کو بھی شامل رکھا جائے۔ بالکل درست فرمایا، ہماری دعائیں اور خدمات آپ کے ساتھ ہیں، جب بھی ضرورت پڑی ہے آواز دے دیں گے۔ بہت شکریہ محترم، بس کل تک اس دستاویز کو انتظامیہ اور سیاسی دوستوں سے مشاورت کرتے ہیں اور پھر آئندہ کا لائحہ عمل طے کرتے ہیں۔ ہاں یہ بہت ضروری ہے۔ یہاں ایک اور آئیڈیا میرے ذہن میں آ رہا ہے، کیوں نہ اس منصوبے کو ارباب اختیار تک بھجوانے سے پہلے یا اس کے ساتھ ہی عوامی تائید کے لیے دستخطی مہم کی جائے؟ بالکل میں اس کی تائید کرتا ہوں، اسے عام آدمی کو ان مسائل کو سمجھنے کا موقع بھی ملے گا اور ان کی شرکت بھی ممکن ہوگی۔ بالکل درست ہے، اس کو پلان کرتے ہیں۔ ہاں آئے رانا صاحب۔ وعلیکم السلام، بیٹھیں۔ کوئی خاص فائل ہے رانا صاحب؟ جی سر، یہ ایک سماجی تنظیم کی جانب سے معذور افراد کی بحالی کے حوالے سے جامع تجاویز و سفارشات۔ اتنی موٹی فائل صرف تجاویز و سفارشات پر مشتمل ہے، آخر کیا چاہتے ہیں یہ تنظیموں والے؟ سر دراصل اس فائل میں تمام شعبہ زندگی کے اہم افراد کی جانب سے اس فائل کی حمایت میں دستخط اور ریکمنڈیشنز بھی شامل ہیں۔ ہاں، اس میں تو ایم پی اے صاحبان کے ریکمنڈیشن لیٹر بھی موجود ہیں۔ سر میں نے فائل بڑی غور سے پڑھی ہے اور اس کے اندر نہ صرف ریکمنڈیشن لیٹر بلکہ میں نے اس میں اپنی رپورٹ بھی لکھی ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو بعد میں دیکھ لیں گے، اور بھی بہت سے اہم امور نمٹانے ہیں۔ تندرست افراد کے لیے معاشرے میں کچھ کر لیں، معذور افراد تو ویسے بھی اس معاشرے پر بوجھ ہیں۔ مگر سر ان کا ہی معاشرے پر اتنا حق بنتا ہے جتنا کسی اور کا ہے۔ چھوڑے رانا صاحب، کیا حق اور کیا نا حق، اس معاشرے میں کس کو اپنا حق ملتا ہے؟ سر اگر آپ وزیر اعظم صاحب کو اس سمری بھیج دیں تو آئندہ اسمبلی کے اجلاس میں اس پر غور کر سکتے ہیں۔ کہہ دیا نا، بس اور بھی بہت سے کام کرنے۔ ہاں کیا راشد کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے؟ کہاں ہوں میں آ رہا ہوں۔ سر جی خیریت ہے؟ ہاں بس وہ میرے بیٹے راشد کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، میں جا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سر میری ضرورت ہے میں ساتھ۔ نہیں بس شکریہ، آپ دعا کریں۔ سر جی یہ تو کمال ہو گیا، اسمبلی نے معذور افراد کی بحالی کا بل متفقہ طور پر منظور کر دیا۔ رانا صاحب، یہ بہت خوشی کی بات ہے، کم از کم ان افراد کی مشکلات میں کافی حد تک کمی آئے گی۔ سر جی پر اس کا کریڈٹ آپ کو بھی جاتا ہے، آپ نے انتہائی محنت کر کے اسے ممکن بنایا ہے۔ نہ رانا صاحب، میں نے تو اپنا فرض نبھایا ہے۔ آپ کو یاد ہے جس دن میرے بیٹے راشد کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور آپ نے مجھے وہ تجاویز وزیر اعظم صاحب کو پیش کرنے کو کہا تھا، مگر میں راضی نہ تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے میرے بیٹے کو معذوری دے کر مجھ میں یہ احساس جگایا، اور اگر یہ حادثہ نہ ہوتا تو یہ سب کچھ آج ممکن بھی نہ ہوتا۔ جی سر، اس لیے بڑے بزرگ کہتے ہیں جس تن لاگے وہ ہی جانے۔ راشد بیٹے کا حادثہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کے لیے نئی راہیں کھول گیا ہے۔ ہاں مگر اس میں کریڈٹ غیر سرکاری تنظیموں کو جاتا ہے جنہوں نے اپنے دن رات ایک کر کے کام کیا۔ علاقے کے ممبران نے اسمبلی میں اس پر خوب بات کی اور دیگر ممبران نے بھی ان کا ساتھ دیا۔ سر جی خوشی اس بات کی ہے کہ اب معذوری کے حامل افراد بھی نہ صرف خود اعتمادی سے جی سکیں گے بلکہ معاشرے پر بوجھ بننے کی بجائے معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکیں گے۔ ہاں آپ ایک کام کریں، ذرا غیر سرکاری تنظیم کے صدر سے میری بات کروائیں، میں ان کو اس کامیابی پر مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ جی سر میں ابھی ملا دیتا ہوں۔ जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जीने वालों पे सदा बेजुर्म खता होते जा रहे हैं सितारे।